السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب مزے میں ہوں گے۔ پیارے دوستو، آج ہم نے آپ کی خدمت میں لایا ہے ویسے سر، آنکھیں جو اٹھائی تو محبت گمان ہو، آنکھیں جو اٹھائی تو محبت گمان ہو، نظروں کو جھکائے تو شکایت لگتی ہے۔ یادیں ان کی ہی آتی ہیں جن سے کچھ تعلق ہو، یادیں ان کی ہی آتی ہیں جن سے کچھ تعلق ہو، ہر شخص کو محبت کی نظر سے نہیں دیکھا جاتا۔ میرے دل میں اتر سکو تو شاید یہ جان لو، میرے دل میں اتر سکو تو شاید یہ جان لو، کتنی خاموش محبت تم سے کرتا ہے کوئی۔ کاش کہ کبھی تم سمجھ جاؤ میری محبت کی انتہا کو، کاش کہ کبھی تم سمجھ جاؤ میری محبت کی انتہا کو، حیران رہ جاؤ گے تم اپنی خوش قسمتی پر۔ یہ نہ سمجھو کہ ہمیں تم سے محبت نہیں، ہمیں تو عادت ہے بس خاموش رہنے کی۔ یہ نہ سمجھو کہ ہمیں تم سے محبت نہیں، ہمیں تو عادت ہے بس خاموش رہے۔ مجھے سمجھایا نہ کرو کہ اب تو ہو چکی ہو مجھ کو، مجھے سمجھایا نہ کرو کہ اب تو ہو چکی مجھ کو، محبت مشورہ ہوتی تو تم سے پوچھ کر کرتے۔ جذبے سچے ہوں تو محبت مل ہی جاتی ہے، جذبے سچے ہوں تو محبت مل ہی جاتی ہے، خدا خود ہی سن لیتا ہے خاموش دلوں کی التجائیں۔ تم ایک شاعری کی محبت ہو جانا، زندہ رہو گی ہمیشہ لفظوں میں،